أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير इंशाल्लाह। मैं आपके होमवर्क देख रही थी, माशाल्लाह इतने प्यारे प्यारे आप भेज रहे थे। और मगर अभी उसको पूरा सही तरह चेक नहीं कर सक रही थी ना, तो मैं आराम से बैठ के चेक करूंगी। अभी आप और भी भेजेंगे ना होमवर्क, मे भी आज का भी कोई हो, तो मैं सबका चेक करूंगी होमवर्क के कितने इतने प्यारे होमवर्क किए हैं। वो तो इतनी अच्छी अच्छी प्लेट्स हैं, इतना मजे के खाने उसमें डले हुए थे। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि आपको अल्लाह ताला इतना सारा कुछ दिया है। और आप देखें ना, बहुत सारे लोग जो होते हैं दुनिया में, उनके पास खाने ही नहीं होते। वो बड़ी बड़ी प्लेट्स लेके कहीं जा रहे होते हैं ताकि कोई कोई उनकी हेल्प करे, उनके खाना उसमें खाना डाल दे। और कोई कोई रोटी खा रहे होते हैं और प्याज से खा रहे होते हैं, सिर्फ रोटी और प्याज, और कोई कोई सिर्फ रोटी। तो आप शुक्र अदा करें, शुक्र, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि हाँ, अल्लाह ताला ने आपको इतना कुछ दिया। और फिर उसके बाद अपने पेरेंट्स का भी शुक्रिया अदा करें, उनका शुक्र नहीं, उनका थैंक यू करें, उनका जज़ाकल्लाह कहें कि उन्होंने आपका ख्याल किया, आपको भूखा नहीं रखा। है ना, फर्स्ट डे हमने बात की थी कि जो पेरेंट्स होते हैं ना, वो सिक भी होते हैं ना, बीमार होते हैं, कुछ भी होता है, मगर वो कभी भी नहीं होता कि वो कहें कि आज मामा नहीं कहती कि मैं आज खाना नहीं खिलाऊंगी, मेरा मूड नहीं है, मेरा सर में दर्द हो रहा है। वो आपको खाना खिलाएंगी। अगर नहीं भी पका होता तो बाजार से मंगवा देती है, मैं कुछ भी होता है, बट कभी भी आपको भूखा नहीं रखा। अल्लाह ताला ने भी कभी आपको भूखा नहीं रखा। है ना, तो कभी अल्लाह ने भी भूखा नहीं रखा। अल्लाह ताला के बंदे यानी कि आपके पेरेंट्स ने भी आपको भूखा नहीं रखा। तो इसलिए आपने अल्लाह का भी शुक्रिया करना है, और उसके बाद अपनी फैमिली का भी, और अपनी दादों और नानों और जबकि ग्रैंड माँ है ना, सब उनका भी ख्याल करें। वो भी आपको बहुत प्यार करते हैं। ठीक है, मैं भी अब मैं ग्रैंड माँ बन गई हूँ। मेरे पास भी छोटे छोटे वो है, ग्रैंडसन है, छोटा सा है, 2 साल का। मुझे उतना अच्छा लगता है, उसको मैं इतना ख्याल करती हूँ। मुझे अब पता चलता है कि जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं ना, वो उतने लव करते हैं अपने बच्चों को, अपने ग्रैंड सन्स को। ठीक है, दादा दादी नाना नानी बहुत प्यार करते हैं अपने वो उनको, पोते नवासे को, नवासी को। ठीक है, तो आपने ख्याल रखना है सबका, सिर्फ पेरेंट्स का नहीं करना है। चलिए इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम ना, जो हमने सारे रूल्स किए थे, टंग टच, टंग नॉट टच, और वो बेबी मीम, और दूसरा वाला मीम जो हमने कल किया था, सबको हम अप्लाई करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें, सूरतें हम देखेंगे, आयतुल कुर्सी देखेंगे कि हम इसमें कैसे पढ़ते हैं, और इसमें रूल भी देखेंगे। और फिर मैं ये भी चेक करूँगी कि हम सही पढ़ते हैं कि नहीं। ठीक है, फिर इसको हम बाद में ना व्हाट्सएप में सुनाया भी करेंगे, एक एक सूरत, सारी नहीं, थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा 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 करके। ठीक है। और इसमें एक प्यारी बात मैं आपको शेयर करती हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको हम कॉपी करते थे ना, हमने कहा था कि हमको फॉलो करेंगे। उन्होंने हमें कहा था एक दफ़ा कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। ये मैं और आप जो है ना, हम अब सबसे बेस्ट लोगों में से हैं, जो टीचर्स भी होते हैं और स्टूडेंट भी होते हैं। और मैंने आपको कहा था ना कि अब आप पढ़ा सकते हैं, अपने से छोटों को अलिफ बा ता सा पढ़ा सकते हैं। इवन आपको, आप बड़ों को रूल भी बता सकते हैं, टंग टच टंग नॉट टच वाले आप पढ़ा सकते हैं। ठीक है, मगर जितनी आपको नॉलेज है उससे ज़्यादा नहीं। तो आपने क्या करना है कि आप टीचर बने या स्टूडेंट बने, दोनों काम जो होते हैं बेस्ट होते हैं। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा था कि हम में जो सब बेस्ट कौन है, जो कुरान सीखता भी है और सिखाता भी है। और जो कुरान बहुत अच्छा पढ़ता है ना, तो वो किसकी कंपनी में होगा? एंजल्स की, फरिश्तों की कंपनी में। ठीक है, यानी जो बहुत अच्छा कुरान पढ़ते हैं ना, जो बहुत अच्छे टीचर्स हो जाते हैं, तो वो एंजल्स के पास होंगे, उनके फ्रेंड्स होंगे। और जो कोई लोग होते हैं ना, हम में, मैं और आप, हम कुरान पढ़ते हैं मगर हमसे मिस्टेक्स हो जाती है, फिर हम ठीक करते हैं, फिर हमसे मिस्टेक्स होती है, बार बार हम ठीक करना चाह रहे होते हैं ना, और फिर भी मिस्टेक्स होती है। तो यहाँ लिखा है कि जो कुरान पढ़ते हुए अटकता है, यानी कि बार बार मिस्टेक्स भी हो रही है मगर वो फिर ठीक करना चाह रहा होता है, तो वो कुरान का पढ़ना उसे तकलीफ दे लगता है। यानी कि वो कुरान जो पढ़ता है ना, उसको टेंशन हो रही होती है कि मैं कैसे कुरान ठीक करूं।
ہے نا, تو وہ فکر کر رہا ہوتا ہے, اس کو اللہ ڈبل اجر دیتے ہیں. ڈبل ڈبل پیمنٹ سمجھے, ڈبل سیلری مل رہی ہے آپ کو. گیم کھیل رہے ہیں تو ڈبل آپ کو اس کے پوائنٹس مل رہے ہیں. کیونکہ ڈبل کیوں؟ کہ ایک تو وہ پریشان ہو رہا ہے کہ میں اپنا قرآن کیسے ٹھیک کروں, اس کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. اس کا بھی اللہ تعالیٰ اس کو وہ پوائنٹس دیتے ہیں, اور پڑھنے کے بھی پوائنٹس دیتے ہیں. تو قرآن تو اتنی پیاری چیز ہے. ٹھیک ہے, قرآن اتنی پیاری چیز ہے کہ اس کو اگر ہم مسٹیکس, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ٹھیک کریں, اور پھر بھی مسٹیکس ہو رہی ہے, اللہ مسٹیکس کا بھی اجر دیتے ہیں, اس کے بھی گڈ پوائنٹس لکھتے ہیں. مسٹیکس کے آپ نے کبھی سنا کہ کوئی مسٹیک کرتا ہو اس کو پوائنٹ, گڈ پوائنٹ ملے؟ کبھی بھی نہیں ہوتا دنیا میں, گیمز میں, اسکولز میں, ٹیسٹ میں, مگر اللہ تعالیٰ جو ہے نا پوائنٹس دیتے ہیں. کس چیز کے؟ کہ اچھا بچہ ہے, یہ اچھے ہیں, اور یہ اچھا اچھا پڑھ رہے ہیں. وعلیکم السلام. جو جو چیٹس میں لکھ رہے ہیں نا, تو یہ آج کی لرننگ بھی ہے, اخلاق بھی ہے, مینرزم بھی ہے. ٹھیک ہے, آج ہماری یہ کلاس نا بہت امپورٹنٹ کلاس ہے. تو آج ہم اس کو بھی کر سکتے ہیں نا مینرز میں, کہ آپ نے, میں نے کیا کرنا ہے, قرآن سیکھنا ہے یا سکھانا ہے, آپ نے اپنا ٹارگٹ بنانا ہے. اور ہر کوئی کر سکتا ہے. آپ بچے ہیں تو کوئی بات نہیں, آپ بچے ہیں تو اپنے چھوٹے بچوں کو وہ سکھائیں جو ان کو نہیں آتا اور آپ کو آتا ہے. پھر آپ کو زیادہ آ جائے پھر وہ سکھائے سب کو. ٹھیک, تو آپ ٹیچر بن جائیں گے, اور آپ خود بھی سیکھیں تو آپ اسٹوڈنٹ بن جائیں گے. ان اینی کیس آپ دونوں, آپ اچھے اچھے رہیں گے. تو ہمیں قرآن سیکھنا بھی ہے, سکھانا بھی ہے. اور صرف پڑھنا نہیں ہوتا, قرآن کس لیے آیا ہے؟ صرف پڑھنے کے لیے آیا ہے. عربک تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہاں کیا لکھا ہوا ہے. اب ہمیں کیا کریں, یہاں تو اچھی اچھی باتیں لکھی ہوئی, مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ اچھی ہیں؟ ہم آپ کو آئیڈیا ہے کوئی؟ اگر آپ کو ہم کہہ رہی ہیں یہاں پہ بہت اچھا لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ کوئی بہت اچھی گیم ملتی ہے, یہاں شاپ کا نام لکھا ہوا ہے, آپ کیا کریں گے؟ ہم کہ کئی ٹوائز مل رہے ہیں بہت اچھے ہیں مگر عربک میں لکھے ہوئے ہیں, پھر آپ کیا کریں گے, کسی سے پوچھیں گے؟ جی. ترجمہ میں پڑھے. ہم اور پھر ہم خود بھی سیکھیں گے, اور کسی سے پوچھیں گے بھی, کیونکہ اس کے اندر تو اتنی اچھی چیزیں لکھی ہوئی ہیں. تو آپ نے اور میں نے کیا کرنا ہے, صرف قرآن عربی میں نہیں پڑھنا, ہم نے اس کو لرن کرنا ہے کہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے. جو میں بول رہی ہوں نا, آپ کو اچھی باتیں بتا رہی ہوں, یہ میری باتیں نہیں ہیں, اللہ کی باتیں. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں, میں تو صرف بتا رہی ہوں آپ کو. تو میں نے بھی تو اسی سے لرن کی نا, تو آپ بھی اسی سے لرن کریں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, قرآن کو صرف پڑھنا نہیں ہے بلکہ اس کو انڈرسٹینڈ بھی کرنا ہے اپنی لیول پہ. آپ اپنے ماما سے کہہ سکتی ہیں کہ ماما مجھے اس کے ٹرانسلیشن بتائیں اس میں کیا لکھا ہوا ہے. جس کو نہیں پڑھنا آتا, اور جس کو پڑھنا آتا ہے وہ بھی پڑھے, اور پھر ٹیچر سے پڑھے. ٹیچر مینس کہ کوئی بھی گھر میں بھی ہو سکتا ہے, مگر پراپر ٹیچر بھی, کیونکہ قرآن ہمیں ایسے سمجھ نہیں آ سکتا, اس کے لیے ٹیچر ضروری ہوتا ہے. ابھی بھی سمجھ آ رہا ہے, مگر بہت اچھا کب آئے گا جب ٹیچرز ہوں گے. کیونکہ دیکھیں, قرآن تو بک ہے, اللہ کی بک, جو اللہ تعالیٰ ایسے بھی تو کوئی بک دے دیتے ہمیں ہمارے ہاتھوں میں, کہتے کہ لو یہ بک پڑھ لو, میں ٹرانسلیشن بتا دیتا ہوں, یہ پڑھ لو. ایسے تو نہیں ہوتا نا. اللہ تعالیٰ نے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, وہ ہمارے ٹیچر ہیں. اس لیے تو ہم جو روزانہ ہم پڑھتے ہیں نا کلاس میں کہ کیا ہمیں کاپی کرنا ہے, وہ ہم کہاں سے پڑھتے ہیں؟ کیونکہ وہ ہمارے ٹیچر ہیں, ہم نے ان کو کاپی کریں گے, ہمیں جنت ملے گی. ٹھیک ہے نا, اللہ کرے ہم سب کو جنت ملے. جنت کا راستہ جو ہے نا, یعنی کہاں سے ہم جا سکتے ہیں, قرآن سے ہے, اور پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا نا اس سے ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آئی آپ کو میری بات؟ آمین. جی. آمین. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں ملائے. کتنا مزہ آئے گا نا جب ہم وہاں ملیں گے, ہم کہیں گے او یہ تو وہ ہے, یہ تو خلیل ہے, یہ تو حوریہ ہے. پھر آپ کہیں گے اے یہ تو میڈم ہے, جو آپ مجھے کہیں گے, پھر میں بھی خوش ہوں گی, پھر آپ کے پیرنٹس بھی کہیں گے. ہم سب ملیں گے کہ اچھا ہم اس کلاس میں ملتے تھے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اس کلاس, ہم ہر. انشاءاللہ. آمین انشاءاللہ آمین. مگر اس کے لیے ہمیں انشاءاللہ. اچھے اچھے کام کرنے ہوں گے, اور استغفار بھی کرنا ہوگا. مسٹیکس ہو جاتی نا ہم سب سے, تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کرتے رہیں, اللہ سے سوری کرتے رہیں. کیونکہ ہم سب ہے نا ہیومن, ہم سب سے مسٹیکس ہوتی ہیں, کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہم ملیں گے, اللہ سے دعا کریں. اچھا ہو گیا. اور پھر اب ہم نہیں, پھر یہ کہ سارا قرآن ہی یہی ہے, ہم نے یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے. یہ ہم آج تو ہم پڑھ رہے ہیں عربی, بٹ ہم انشاءاللہ فیوچر میں کبھی بھی اللہ کرے کہ ہم قرآن کو سیکھیں بھی اردو کے, اس میں لکھا ہوا کیا ہے.
ٹھیک ہے نا، اس کے اندر پورا ٹریجر ہے. اور ٹریجر ہمیں عربی میں ہے تو ہمیں آتا ہی نہیں ہے. وہ ٹریجر کا ہمیں کیسے پتا چلے گا جب ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے انشاءاللہ العزیز. ٹھیک ہے، آپ نے کرنے کون کون آئے آئے نیکسٹ ٹائم سے مطلب نیکسٹ ٹائم میں اپنے مائنڈ میں سوچ لے کہ میں نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے، قرآن کو سمجھنا ہے. کوئی ہے آپ کے مائنڈ میں ہے کسی کوئی کرے گا ایسے؟ ٹھیک ہے، کریں گے نا آپ سب. اپنی ماما سے پڑھ سکتے ہیں، بابا سے پڑھ سکتے ہیں، ان کو آتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ٹیچرز کو بھی. ٹھیک ہے، ان کو بھی آتا ہے، مگر ہم سب کو ٹیچر کی بھی ضرورت ہوتی ہے، مجھے بھی ہوتی ہے، آلویز ہوتی ہے. میں تو ابھی میں بتایا نا میرے تو گرینڈ سن بھی ہے، میں دادو بھی بن گئی ہوں، بٹ اسٹل میں ابھی پڑھتی بھی ہوں. ابھی بھی پڑھتی ہوں، قرآن بھی پڑھتی ہوں، قاعدہ بھی پڑھتی ہوں. پتہ ہے میں قاعدہ بھی پڑھتی ہوں. ہم یہ چیزیں بار بار پڑھتے ہیں. تو آپ یہ نہیں سمجھنا کہ اچھا مجھے تو آیت الکرسی آتی ہے آج ہم کیوں پڑھ رہے ہیں. ہم پڑھ رہے ہیں کیونکہ ہم اور بھی اچھا پڑھیں گے. ہم آج اس میں رولز کو بھی دیکھیں گے. ٹھیک ہے، آج ہم اس کو رول دیکھیں. آج ہم قاعدہ اس طرح نہیں کریں گے، آج اس کے رول ہم اس میں اپلائی کریں گے، اور دوسرا ہم دیکھیں گے کہ ہم اچھا قرآن پڑھتے ہیں کہ نہیں انشاءاللہ. چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت الکرسی کس کس کو آتی ہے؟ مجھے آتی ہے. اچھا، سب مجھے سب کو آتی ہے. مجھے بھی آتی ہے. سب کو جی. آتی، ماشاء اللہ سب کو آتی ہے. جی ٹیچر. اور کس کو نہیں آتی؟ ہم ابھی کو میں بھی سیکھ رہا ہوں. ہاں، کوئی بات نہیں. جس کو نہیں بھی آتے سو. میں بھی سیکھ رہا ہوں. ہاں جی، بہت اچھی بات ہے. اس کا ایک وے. میں نے پتا ہے اپنے بچوں کو کیسے سکھائی تھی. آپ بھی اس طرح سیکھ سکتے ہیں. جب وہ چھوٹے تھے نا، میں ان کے جب ان کے سونے کا ٹائم ہوتا تھا میں ان کے کمرے میں جاتی تھی. ان کے سونے کے ٹائم پہ وہ بیڈ پہ لیٹے ہوتے تھے. پھر میں ان کو ان کے ساتھ ساتھ میں ان کو کہتی تھی اللہ لا الہ. پھر وہ کہتے تھے اللہ لا الہ. پھر میں کہتی اللہ. تو وہ کاپی کرتے تھے، اس روزانہ سنتے تھے اور سنتے تھے اور پھر ان کو وہ یاد ہو گئی تھی. تو آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے یہ ضرور پڑھا کریں، ماما کے ساتھ یا بابا کے ساتھ اگر نہیں آتی یا خود پڑھیں. اس سے پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ کسی کو پتہ ہے ہم رات کو کیوں پڑھتے ہیں؟ شیطان دور ہو جاتا ہے. ہاں ہاں، شیطان. شیطان سے بچنے کے لیے نا. شیطان وہ ہمیں ادروائز رات کو آ کے شیطان دور ہو جاتا ہے. کیا کرتے ہیں. ہم شیطان دور ہو جاتا ہے. ہاں جی، دور ہو جاتا ہے. ادروائز ہمیں ڈریم میں آ کے تنگ کرتا ہے، ڈراتا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو اس کا. بھی نہیں آتے. ٹیچر میں ہاں جی، آمن رسول بھی پڑھتا ہوں، قل هو اللہ احد بھی پڑھتا ہوں. ماشاء اللہ یہ جو سب بہت ضروری ہے. آمن رسول بھی پڑھنا چاہیے، اور آپ جو کہہ رہے کل اللہ احد یہ بھی پڑھنا چاہیے. سب پڑھنا چاہیے. ماشاء اللہ آپ تو بہت اچھے بچے ہیں. چلے ہم چیک کرتے ہیں کہ ہم آیت الکرسی صحیح پڑھتے ہیں کہ نہیں. ٹھیک ہے، ہم آج چیک کریں گے. اچھا، اب کوئی اچھا پہلے میں ایک دو سے سن لیتی ہوں، پھر میں چیک کرتی ہوں کہ آپ صحیح پڑھ رہے ہیں کہ نہیں. ہاں جی حوریہ، اور مگر آہستہ پڑھنا ہے، تیز تیز نہیں پڑھنا. حوریہ آپ سنائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء. sorry. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا سنایا. اچھا اب اس کے علاوہ اب کوئی اور بھی سنائے، پھر میں اس کے بعد ایک ہی دفعہ بتاؤں گی. اور کون سنائے گا؟ ہاں جی. باجی میں سناؤں؟ جی بالکل. جی. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض و- ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. माशाल्लाह, आपके तो कोई मिस्टेक नहीं, एक्सेप्ट मत थोड़ा सा लंबा कर सकती थी, बाकी आपके कोई भी मिस्टेक नहीं है। माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। अच्छा, एक और भी मुझे बताए, कोई और सुना दे। अगला सुनाओ। जी जी, सुनाएं। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. माशाल्लाह, आपकी भी मेजर गलती नहीं है, छोटा माइनर से कुछ है, थोड़ा थोड़ा सा, वो मैं क्लास में भी बताती हूँ। ठीक है, अब अच्छा खलील, अजमेर, आप में से एक आपको सुना दे उनमें से, फिर हम आगे शुरू करते हैं फिर इसको। जी। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض وما في الأرض من ذا الذي يشفع الله عنده إلا بإذنه يعلم أيديهم وما خلفهم ولا يهودهم वला युहीतूना بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم. माशाल्लाह, बहुत प्यारा सुनाया आपने, बहुत प्यारा सुनाया। अल्लाह ताला और भी अच्छा करे। थोड़े थोड़ा भूल रहे मैं हैं, सुनाऊं आप उनके टीचर? भाई। हाँ जी, सुनाए आप, मगर ये अब थोड़ा थोड़ा जो भूल रहे हैं ना, उनको भी हम करेंगे इंशाल्लाह, क्लास में भी और बाद व्हाट्सएप पे भी। जी। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ठीक है, माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा सुना है, सब ने बहुत अच्छा सुना है। थोड़ा थोड़ा बस इम्प्रूव करेंगे, थोड़ा थोड़ा, ठीक है इंशाल्लाह। और ग्रुप में भी मैं आपको भी शेयर करूंगी, वहाँ भी आपने बाद में अच्छी तरह याद करके दोबारा भी सुनाना है, सब ने। ठीक है, सब ने सुनाना है, जिसने अच्छा सुनाया बिल्कुल मिस्टेक नहीं हुई, उन्होंने भी सुनाना है और बाकियों ने भी सुनाना है, ठीक है ना। ठीक है. अच्छा, कुछ चीज़ें जो है ना, आप कॉमन मिस्टेक्स ऐसी हैं जो हम सब करते थे, हम बड़े हैं ना, हम बड़े भी करते हैं, तो वो मिस्टेक भी मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। तो आप अब छोटे हैं तो अभी ठीक कर लें, वरना फिर क्या होगा, टाइम लगेगा बाद में ठीक करने में। ठीक है, अभी आपने ठीक करना है। अच्छा, हम शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, यहाँ पे किसी की भी मिस्टेक नहीं है। और इसको आप इल्लाहु भी पढ़ सकते हैं और इल्लाहु वल हय्युल कय्यूम इससे भी पढ़ सकते हैं, दोनों आपकी मर्जी होती है, ठीक है, दोनों सही है। यहाँ छोटा सा जीम लिखा हुआ है ना, आपने नोट किया होगा, जीम का मतलब होता है जायज़, जायज़ का मतलब होता है अलाउड, यानी कि आपके लिए मर्जी है, आप यहाँ रुकें या नहीं रुकें, आपकी मर्जी। तो मैं इसको इरेज करती हूँ। हम्म
ایک منٹ اس کو ڈرا، ابھی اریز نہیں ہو رہا، ایک منٹ تھوڑا تھوڑا میں اریز کر کے دیکھتی ہوں، میرے ہاتھ سے ہو جائے گا، ہاں ہو گیا الحمدللہ۔ اچھا، میں یہ کہہ رہی تھی کہ کیا مسٹیکس ہوتی ہیں یوزلی، کہ یہ تو ٹھیک ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ ٹھیک ہے، سب کا ٹھیک ہے۔ پھر لا تاخذہ، تا نہیں ہے یہ، تا، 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 ٹھیک ہے، جلدی سے پڑھنا ہے۔ تا زبر تا ہے نا، اسی کو جلدی سے پڑھ لیں تو وہ حمزہ بن جاتا ہے، یہ آگے جو الف ساکن ہے نا یہ بن جاتا ہے، تو تا کو جلدی سے پڑھ لیں، تا، لا تأخذہ، تأخذ، خو ہیوی موٹا کرنا ہے، خذہ، سینہ تعون، اب یہاں پہ ہم مسٹیک کرتے ہیں، اور یہ ہم سب، ہم جو اولڈ لوگ ہیں نا، گرینڈ ماز بھی، ہم بھی مسٹیک کرتے ہیں، تو آپ نے بھی شاید یہیں وہیں سے سنا ہے نا، سینہ تعون نہیں ہے، دیکھیں تا کے اوپر کیا ہے، پیش ہے کہ زبر ہے؟ ہم؟ سینہ تعون، ہاں پیش ہے نا، چل میں اس کو ٹھیک کرتی ہوں، پیش ہے، تو پیش ہے، ہم کہتے ہیں تاؤں، تو ہم زبر کی آواز نکال رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ تو پیش ہے، تو ہم کیا کریں گے، سینہ توں، تا پیش تو کی طرح، سینہ توں و، توں ولا، توں، اور توں کو دو مطلب ڈبل کرنا ہے، ٹو مینس لمبا، توں کر کے، یہ وہ والا رول ہے نا، یہ ہم نے ٹنگ ناٹ ٹچ بھی نہیں تھا، یہ ٹنگ ٹچ بھی نہیں ہے، یہ وہ والا ہے جو ڈبلیو سائن ہے، یا واؤ میم نون والا، یاد ہے، یا واؤ میم نون، جب ان کے اوپر ڈبلیو یا تشدید ہوتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو لمبا کر کے پڑھتے ہیں، یہ ٹھیک ہے، یہ وہ رول آ رہا ہے ہمارا، یہ ناریو والا جو ہے، ناریو نون والا، سینہ تم والا، تم، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے یاد کرنا ہے کہ تون تاؤں نہیں ہے، تا نہیں کہنا، تو کہنا ہے، کہنا سینہ توں، جیسے تو کہتے ہیں نا، تو اس طرح تو کو نوز سے کہنا، تم، سینہ تم ولا ولا نوم، ٹھیک ہے، اور نوم والا نوم، اس کو بھی ہم کیا کہتے ہیں، نوم اردو میں، یہ بھی ہم غلط پڑھتے ہیں، اس کو ہم نے کرنا ہے نون زبر نا، نون زبر نا، واؤ ساکن، ناؤ، نون ناؤ، ٹھیک ہے، منہ کھولنا ہے پہلے نا، اور اس کے بعد میم، واؤ، ناؤ، ناؤم، ٹھیک ہے، سینہ تم ولا نوم، پھر لہو ما فی السماوات وما فی الارض، ٹھیک ہے، یہ زبان ہم پیچھے لے جاتے ہیں بالکل، ارض، ارض، ٹھیک ہے، اس کو موٹا سا کرتے ہیں، یہ دعات میں آپ کو الگ بھی مجھے بتانا پڑے گا، میں آپ کو ایسے نہیں بتا سکوں گی کہ کیسے کرتے ہیں، اس کو تھوڑا سا پکچر سے بھی دکھانا پڑتا ہے، بٹ اسٹل آپ نے کیا کرنا ہے، ارض، ارض، اس کی آواز ہوتی ہے اس میں، ٹھیک ہے، پھر من ذا الذی یشفع عنده میں کون سا رول آ رہا ہے آپ کو، نون کے بعد دال آ رہا ہے، کسی کو آئیڈیا ہے، نون کے بعد دال آ رہا ہے، یہ کون سا رول آ رہا ہے؟ ٹنگ ناٹ ٹچ اور ٹنگ ٹچ، کسی کو یاد ہے، بھول گیا؟ ٹنگ ناٹ ٹچ، دال آ رہا ہے نا، ٹنگ ٹچ میں تو بیلی والے لیٹرز ہیں نا، ہا خا عین غین ہا حمزہ، یہ دال ہے نا، داہو، اس کو ہم پھر کیا کرنا ہے، داہو، داہو، ٹھیک ہے، اس کو کہنا ہے، ان نہیں کہنا، تو عندہو الا باذنہ، اور یہاں ہم نے رک جانا ہے، یعلم، یعلم ما بین، بین، بین ایدیہم، نہ نا کے بعد رکنا ہے تھوڑا سا، پھر آ پڑھنا ہے، بین نائی، نائی نہیں کہنا، بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیط، تو موٹا کرنا ہے تو کو، تو، ٹھیک ہے، زبان پیچھے ہم پیچھے ہم لے جائیں گے، طونا، طونا بشیء من علمہ، دیکھیں نون کے بعد آئین آ رہا ہے بیلی والا، اب یہاں پہ کیا ہے، ٹنگ ٹچ اور ٹنگ ناٹ ٹچ، میں ٹی لکھ رہی ہوں، باقی آپ بتائیں گے،
यहाँ पे कौन सा रूल आ रहा है, टंग टच और टंग नॉट टच? टी। टी। हाँ जी, मिन, हम इसको नॉर्मल पढ़ेंगे, मिन मिन, ठीक है। हाँ, मिन इल्मिही, मिन इल्मिही इल्ला, ही और ई को जोड़ना नहीं है, ही इल्ला, ही इल्ला, हिल्ला नहीं कहना, ही स्टॉप ई, इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, ये हमजा पे ना आपने रुकना है, करके, शाअ, वसीआ, आइन वाला है ना, ऐनक वाला है ना, जो हम ऐनक बनाई थी, हमने करना है, जैसे हम ऐनक साफ कर रहे हो, नहीं हा, वो हा था, आइन में तो हमारा था कार थी, जैसे हम कार को रिवर्स लेके जा रहे हैं, बट उसको वैसे ही लेके जाएंगे, जैसे हा था ना उसी तरह करेंगे, मगर और ज्यादा, आ, कुर्सी यू हो सी, लेकिन ये चीज भी है ना, बहुत कॉमन मिस्टेक है, ये हम बड़े भी करते हैं, हु नहीं पढ़ते, ठीक है, हु पढ़ना है ना, कुर्सी युस कह देते हैं हम, युस युस युस, ये युस से कि यू हुस से, आप खुद नोट करें ना, इसमें हु नजर आ रहा है, तो ये हम भूल जाते हैं, तो हमने क्या करना है, कुर्सी यू हुस्समा, हुस्सा, हु, हु या ना, इसको मैं इंग्लिश में भी लिख देती हूँ, हु, ये हम भूल जाते हैं, हुस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अली, वहुवल अलीयुल अज़ीम, ठीक है। अब हम इसको, आपको सब समझ आ गया हम कहाँ कहाँ मिस्टेक करते हैं, फिर मैं आपको रिवाइज कराती हूँ, कि सबसे पहले तो हम ला त, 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 इसको ठीक करना है, फिर सीना ताऊ नहीं कहना, ताऊ नहीं कहना, ठीक, तू कहना है, तू ऊ तापिश तू की तरह आवाज, तू वा, सीना तू, वाला नाउम ना उम, ठीक है, नॉम नहीं कहना, नॉम उर्दू में हम कहते हैं, देखो नॉम उर्दू में कह सकते हैं, अब तो अरबी पढ़ रहे हैं ना, ना उम ना उम ना उम, और यहाँ पे इंदहू, यहाँ पे मद है, इंदहू इल्ला बिइज़्निह, ठीक है, इस तरह हमने करना है, तो कुछ चीज़ें मैं इरेज कर देती हूँ ताकि आपको तंग ना हो, और फिर हम उसको पढ़ेंगे। अच्छा, कुछ चीज़ें मैंने किसी और तरीके से लिखी, कुछ मैंने किसी और तरीके से लिखी, इस वजह से कोई चीज़ ऐसे इरेज हो रही है, किसी और तरीके से इरेज हो रही है। अच्छा, अब मैं इसको मैं गलत पढ़ूंगी और आपने इसको ठीक करना है, ठीक है। ला ताखुजुहु, कौन ठीक करेगा? बाजी मैं ठीक करूं? लातखुजुहु। हम्म, नहीं दिया। सीना, हाँ, ला ता ठीक है, आपसे सही का, गुड जॉब, सीना ताऊ, सेना तू हाँ जी, सीना तू। दो गलती, सीना तू। और एक और गलती भी मैं, सीना तू हम्म, आना था। हाँ, एक और गलती भी की है मैं, अब देखिए मैं ठीक कर लूंगी, मगर अभी फिर भी मैं एक और गलती भी करूंगी, सीना तू, मेरे साथ में सीना ज्यादा। तू नहीं, सी सीना तू होगा कि सीना तुम, अच्छा टीचर। होगा सीना हाँ, तू। नेजल साउंड मैं होगा, सुना। नाक, गुन्ने की आवाज आएगी, ठीक है, ताऊ फिर भी नहीं होगा, तू होगा, तू, जो सीना, शिद्दत से करना है। हाँ जी, और तुम का नो से, तो है ना, इस तरह तुम, वाह, ठीक है, ये मैं पहले पढ़ी थी तू, इसमें नोस में से आवाज ही नहीं आ रही थी ना, ये तो आनी चाहिए ना, फिर वाला सीना नोम, वाला नोम, वला नाउम अभी वाव की समझ मैं नहीं है बोला ना। हम्म, वाव पहले जी बिल्कुल, और यहाँ पे मन, मनजा, मनजा, यहाँ पे मेरी मिस्टेक मैंने बताई नहीं, अगर आप नोट कर सकते हैं, मनजा। ये मैं टीएनटी है टीचर। गुड जॉब, माशाल्लाह, मैं सोची किसका पता चलेगा, टीएनटी, फिर हम कैसे पढ़ेंगे, मन मैं, मऊ वाह। हाँ जी, ठीक है ना, और यहाँ पे भी मिस्टेक करूंगी,
मतलब पीछे को नहीं नोट करें, आगे इसमें करना है। मन जल्लजी, जी बाजी जी। आपने من मत नहीं किया। من ذا الذي या मत हाँ, बन रही है। लंबा करना था यही मत मैंने, यहाँ बना। पे टू काउंट्स नहीं किया मैंने, जल्दी से या नहीं पढ़ा। यशफाउ, यशफाउ, मिस्टेक। यशफअ यशफाउ, बाजी अपने आइन को थोड़ा वाज़ेह नहीं पढ़ा। हाँ जी, और लंबा भी किया है, यशफाउ, ओ नहीं है ना, नहीं यशफाउ। करना क्योंकि मैं जी लंबा कर दिया, बंद कर दिया। और फिर इन द, इन दो गलतियां, इन द। बाजी आइन को हमने अलिफ की तरह नहीं पढ़ा, हमजा की तरह आयन दो। हाँ जी, देख, टीएनटी की है। टी और अलिफ पड़ा है, ठीक है ना। ओ, जी आई, ओ, आई, आइन, इन द, आइन आइन द। को ऐसे करते हाँ जी, आइन को वाजे करना था, मैंने हमजा पढ़ा इसको। तो इंदहु इल्ला, हु इल्ला, हु इल्ला, मिस्टेक। हैं। हाँ बाजी इधर आपने हाँ मत तो नहीं इल्ला किया था। मत हाँ, नहीं मद नहीं किया। इल्ला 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 बिइज़्नी, बिइज़्नी। बाजी इधर बी इज बी बी लंबा कर दिया इज, है। ठीक है, बी क्या पढ़ा, क्या बता सकते हैं, कभी समझ नहीं आई। बाजी तो बिइज़, दोबारा पढ़े। बिइज़्नी। हाँ नहीं पढ़ा मैंने, बी ठीक है, बता रही हूँ। नहीं बिइज़्नी होना चाहिए, नहीं नहीं नहीं, ठीक है ना। हाँ भी तो है ना, इसको कौन पढ़ेगा, है ना, इसको कोई और तो नहीं बी आके पढ़। हाँ, ये पढ़ना था, ये पढ़ना है, वरना हराम मिस्टेक होती है। यालमू, यालमू। या आइन को वैसे नहीं किया या जी, आइन को वाजे नहीं किया। तो या यालमू मा बैना, मा। ما بين يا लंबा, مد हाँ जी। ما और بين बई يا مد या मदी, नून, नून को करना ना طيب पढ़ा मैंने। और उर्दू में हम कहते ما हैं बैना, بين बैना, ठीक है, बैना, यहाँ भी मैंने बै में भी मिस्टेक की। بين बई, بين हाँ जी, बई। तो हम जो बड़े हो गए ना, हम ऐसे पढ़ते हैं, माँ बैना, बैना, बैना नहीं है। तो ऐदीहिम व मा खल्फा, खल्फा, खल्फा। बाजी इधर हमने खौ को वो हा की तरह पढ़ा है। हाँ, लाइट पड़ा है, खल्फा, ठीक है। ये भी हम बहुत मिस्टेक करते हैं, उर्दू में पढ़ते हैं खा, खा, खा नहीं होता, खो होता है, खो खो, खो खो, ठीक है ना। خاء हाँ ولا يحيطون طيب حي لما كنا طاقم كمان जी। तो को भी हम वाला हुई, तू ना, तू मैंने ते पढ़ा, ते, ता नहीं, तो। ويحيطون طيب हम्म। ولا يحيطون हाँ जी, बेशय, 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 यहाँ पे दो मिस्टेक किए हैं। بشيء हाँ जी, بشيء ठीक है, हाँ जी, बे हम उर्दू में हम ये भी मिस्टेक करते हैं, इसको बी की तरह नहीं पढ़ते, हम बे पढ़ते हैं। और शय पढ़ते हैं, जबकि शय नहीं है, शई, شيء शई। हाँ, يا ठीक है। फिर इन, यहाँ पे कौन सा रूल आ रहा है, इन के बाद मीम शद्दा आ रहा है। हम मीम शदारा वो मीम वाला टू काउंट्स में, हाँ। मम्मी हाँ इम, टू काउंट्स पढ़ेंगे। मेन, मेन तो हमने कर लिया था, टंग टच। मिन इल, मिन, बल्कि यहाँ मिन इल, इल्मी ही, इल्मी ही। ही को थोड़ा علمه आइन या कहाँ, आइन। हाँ मैं तो आइन को आपने वैसे नहीं किया जी, मैंने अलिफ पढ़ा है ना। वाज़ेह का मतलब ये होता है कि फिर मैं अलिफ बना देती हूँ ना, फिर वो हराम मिस्टेक है, मैं दूसरा लेटर बना देती हूँ। तो इल्मी ही, मत भी करना है। इल्मी ही इल्ला बिमा शा। यहाँ पे भी वो थी ना शुद्ध हाँ जी, इल्म नहीं दिया। क्या किया शीन पे मैंने। भी शाह हाँ हमें यहाँ सारे इसका जी, शाह बिल्कुल, वेरी गुड, माशाल्लाह। शाह, अ अ अ, ठीक है, एकदम क्विक स्टॉप, जैसे ब्रेक लगाते हैं ना, शाह, ठीक, ठीक है। अब चलो, वाह से आ, तीनों में एक एक गलती। वासिया हम आइन हम्म। को थोड़ा वो करेंगे वासिया हाँ जी, और और वाह, मीना से हाँ, वाह में क्या किया हमने, वाह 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 वाह। वाह आपने वासिया कर दिया वासिया
वा है, बाजी हमने राउंड वो लिप्स, को ठीक है। ज्यादा पसंद से। राउंड लिप्स, वाजिया, ठीक है। कुर्सियुस, कुर्सियुस। बाजी हमने हाँ कुर्सी नहीं पढ़ा। हम्म, Hmm. कुर्सी हुस भी नहीं है, कुर्सी बल्कि क्या है, युहुस, कुर्सी। कुर्सी युहुस हाँ जी, सी यू हुस, सी यू हुस, ठीक है ना। यहाँ यहाँ पे पे सी यू, या सी हो गया, फिर यू हुस वाई ओ यू एंड हुस, ठीक है। समा, समा, यहाँ ये भी कॉमन मिस्टेक होती है, यहाँ पे मैं कर रही हूँ। समा, तीन की समावाती, चीटी और जी पहले तो इसको लंबा भी करेंगे, मीम को भी और वाव को जी भी। समा वाओ वाह राउंडिंग में। जी, राउंडिंग भी, और दो दो हरकत, यानी अब क्या करते हैं, एक छोटा पढ़ लेते हैं, एक बड़ा पढ़ते हैं, ये तो हमने बराबर पढ़ना है ना। समावाती, समा मावाती, ठीक है ना। वल अर्ज, यहाँ पे और मैंने, दोहत को थोड़ा वल वल बाजी अर्द बॉर्डर और बहुत, हाँ ठीक है, ये हम मिस्टेक हम बहुत बहुत करते हैं, इसको भी हमने खुद ही ठीक करना है। दुआत कैसे पढ़ते हैं ना, ये हम इसको जुआत पढ़ रहे होते हैं, या अर्ज पढ़ते हैं, अर्ज नहीं है। अर्द वल अर्ब, वला, वल अर्द हाँ, वला या दूहो, दूहो, लाम को हमने खींचा है। हम्म, लाम पर हाँ जी, ला अलिफ यू, यऊदुहु हु को, हाँ यऊदुहु अब हाँ, बॉल नहीं किया मैंने। बाजी हाँ वो में हमने वो मत करना है। तो कहाँ, आपने इसे डबल किया। ये वाव पे तो मद्दा करना है ना, या ऊ दूहू, ठीक है ना। यऊदु हु, हिफ जू, जू हुमा, हिफ जू जू, बाजी वो को नरम पढ़ना है। हाँ। और मैंने जा पढ़ा, ये पढ़ा है ये, अगर आपने नोट किया होगा, उसमें साउंड है, जी बाजी ठीक है। तो हम, वो है, हमारी जबान, जबान की नोक, ऊपर के दांत है ना, उस पे लगेगी, वो, और मोटा करेंगे, हिफ। और हिफ में हिफ हिफ हिफ, हा में मैंने क्या किया, हिफ हिफ। हिफ बाजी हमने फा में झटका दिया है। और हाँ जी, और ये मिसिंग है, एनक, जो एनक साफ करते हैं वो मैंने, हिफ जुहुमा, ठीक है, ये मिसिंग है। और वाहवल, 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 वहुवल बाजी वो हुवल। राउंडिंग हाँ, राउंडिंग ये जो है ना, ये वहुवल कॉमन मिस्टेक है, ठीक है, हम वाहवल कहते हैं, ठीक है, वाह हु, दिल्ली में करते हैं। जी। तो राउंड लिप्स, राउंड लिप्स, वाव के लिए राउंड लिप्स, हा के लिए राउंड लिप्स, वह हु, वह हु, और फिर अगेन वाव, राउंड लिप्स, वह हु वल, वहुवल ठीक है। टाइम देना है इसको, जल्दी जल्दी पढ़ते हैं तो हाँ हम गंदा सा पढ़ देते हैं। वह वल आलियुल अजीम, ठीक है, जल्दी में पढ़ते हैं, अलिफ, वाहु वल अलीयुल अजीम, ठीक है, गलत, आ, वहु वल अलीयुल अजीम, ठीक है। देखें आपको मैं सब, ठीक है, माशाल्लाह सबने बताया, इसका मतलब आप सब टीचर्स हैं, सबको जब मिस्टेक्स पता चल रही है तो, और बता सकते हैं, मुझे बता सकते हैं, तो आप औरों को भी बता सकते हैं ना। तो आपने ये, आपने इंशाल्लाह फ्यूचर में टीचर बनना है, ठीक है, अल्लाह कुरान का टीचर बनेंगे। तो जो आप, पता है आपको, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, आपको एक बात बताऊं, आप अलिफ बात आ किसी को भी सिखाएंगे ना, बच्चों को स्पेशली सिखा, सारी जिंदगी वो कुरान पढ़ेंगे, उसमें भी अलिफ बात आसा होता है, वो नमाज पढ़ेंगे, उसमें भी अलिफ बात आसा होता है, जब हम आयतुल कुर्सी या कुछ भी पढ़ते हैं, वो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह किस्म की चीज़ें पढ़ेंगे, उसमें भी अलिफ बात आसा होता है, वो हज करने जाएंगे, वहाँ पे जो पढ़ेंगे उसमें भी अलिफ बात आसा होता है। तो इसका मतलब है, अगर आप अलिफ बात आसा वाले जो सारे लेटर्स किसी को सिखाएंगे ना, तो वो सारी ज़िंदगी कुछ भी पढ़ेगा ना, आपको सवाब मिलेगा। कितना बड़ा नहीं ट्रेजर है, आप समझिए कि आपको कोई पे देना कि 1 रुपए, 1 रुपए, $1, $1, एक लफ्ज के, तो आपके पास मिलियंस डॉलर्स बन जाएंगे, या मिलियन रुपीस बन जाएंगे, सिर्फ इस वजह से कि आपने किसी को सिर्फ अलिफ बात आसा सिखाया है। आप अपने माइंड में सिखा, अपने टारगेट बनाए कि मैंने एटलीस्ट किसी को ये सिखाना है, ठीक है। सारी जिंदगी वो जो भी पढ़ेगा आपको सवाब मिलेगा, फिर वो किसी और को भी पढ़ाएगा, उसका भी आपको सवाब मिलेगा। और ये सारे सवाब पता है किसको, और किसको मिलेंगे, आपसे ऊपर कौन है, आपके पेरेंट्स हैं, क्योंकि वो, उन्होंने आपको यहाँ बिठाया है।
پھر ان کے پیرنٹس سب کو ان کو ملے گا، اس طرح اینڈ میں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ثواب ملے گا۔ جو جو اچھی بات بتاتا ہے نا، دوسرا اس کو کاپی کرتے ہیں تو کاپی کرنے والے کو بھی ثواب ملتا ہے، اور جو بتاتا ہے اس کو بھی ثواب ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، یاد رکھیں۔ اور جو اگر کوئی گندی بات بھی بتاتا ہے نا تو اس کو گناہ ملتا ہے، اور اگر جو کوئی اس کو کاپی کرتا ہے تو اس کو بھی گناہ ملتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ غلط بات بھی نہیں کرنی، کہ ہماری وجہ سے کوئی غلط کام کرے گا تو ہمیں بھی سزا مل سکتی ہے، اس کو بھی مل سکتی ہے۔ تو آج یہ بھی لرن کر لیں کہ آج ہم نے کیا کرنا ہے۔ یہ آیت الکرسی بھی آج ہمارا ہوم ورک بھی یہ ہوگا۔ اس ریکارڈنگ کو آپ دوبارہ بھی سننا، کیونکہ اس میں بار بار ہم نے سارے ڈسکس کیے نا کہ کہاں کہاں مسٹیکس ہوتی ہیں، تو آپ کو یاد رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ ماشاءاللہ آپ کے جو آ رہے ہیں نا مجھے ایموجیز وغیرہ، جزاک اللہ خیر۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ نے یاد رکھنی ہیں انشاءاللہ۔ اب ہم اس کو اریز کروں یا اسی پہ لگا رہے پھر آپ مجھے سنائیں گے؟ ہمارے پاس تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے۔ آج ہم صرف آیت الکرسی کریں گے، اور ویسے میرے چاہتے ہیں آج بہت کچھ کریں، سارا مطلب جو جو مین صورتیں ہیں وہ کریں، مگر دیکھیں آیت الکرسی اتنی امپورٹنٹ ہے، اس میں اتنا ٹائم لگ گیا۔ اچھا جی، کوئی سنائے اب مجھے، کوئی جس نے نیا سیکھا ہے، کوئی نیا ورڈ مجھے یہ بتائے، کس نے کوئی نیا سیکھا ہے کچھ جو وہ مسٹیک کرتا تھا؟ بہت زیادہ سیکھے ہیں۔ اچھا باجی بہت زیادہ سیکھے۔ کتنی ساری۔ جاء ہوں حمزہ تو اور جھٹکا لینا باجی تھا۔ بالکل ہاں باجی جیسے ہم نے یہ لا تأخذوہ، اس میں ہم کبھی نہ کبھی یہ ہم سب پہ تو جھٹکا بھی نہیں دیتے ہیں۔ بالکل بالکل۔ ہم جلدی باہو ول یہ سیکھا، اور اچھا یہ ٹی این ٹی اور ٹی ٹی والے اس میں ہم نے وہ اپلائی نہیں کیے تھے، وہ بھی سیکھے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور الحمد باجی للہ۔ والارض ہم کبھی نہ کبھی تو میں خود بھی پڑھ لیتی ہوں والارض، ہوں یہی اصل میں والارض ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ پرشین ہوتی ہے نا، اردو میں ہم زواد پڑھ سکتے ہیں، زواد، یہ رمضان کہتے ہیں کچھ، پہلے قرآن میں میں نہیں۔ تو پڑھتا تھا، اب میں تو پڑھتا ہوں وہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور کسی نے کچھ اور سیکھا ہو؟ بختاور نے، آپ بختاور تو آج ان کی آواز نہیں آئی۔ ہاں جی، اگر یہی کہ ایک تو جو نون کی آواز کو وہ کرنا ہوتا ہے، اور لمبا کرنا میں اکثر بھول جاتی ہوں جلدی جلدی میں۔ ہم، یہ دیکھیں آپ نے لیسن ہوم ورک بھی سنایا تھا، اس میں بھی آپ کی مسٹیک تھی، آپ نے یاد کی؟ آپ کو میں نے بتایا تھا آپ کا کہ آپ تیز تیز پڑھتی ہیں، بہت اچھا پڑھتی ہیں، مگر اس میں یہ مس ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نہیں ہاں کریں گے انشاءاللہ آئندہ۔ انشاءاللہ۔ ہم، اچھا اس کو ہم اچھا آپ یہ سلو اسپیڈ میں نا مجھے سنائیں، آیت الکرسی ہو رہی ہے۔ میں ہاں جی سنائیں، اور سلو موشن، تیز تیز نہیں سنانا، یہی سنائیں ٹھیک ہے۔ آپ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له سنة سنة اگین ولا دیکھیں تاپ پشتو کی طرح آواز نکالیں، سینہ توں وا سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، ما من ذا الذي يشفع پہلے صحیح پڑھے تھے۔ ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ ٹھیک ہے ماشاء اللہ، بالکل ٹھیک ہے۔ ایدی ہے کو دوبارہ پڑھیں، یہ جو ہے نا جو میں نے راؤنڈ کیا ہے۔
राउंड किया है मैंने। हाँ इल्मी वाला देखिए यहाँ मैं एरो दे रही हूँ ना, यहाँ पे नहीं दिख रहा मा बैना बस ما بين أيديهم हिम, आपका ना पहले क्लियर ما नहीं था, ही हिम, ठीक है, हिम ما आपका। بين हम्म, أيديهم हाँ जी, हाँ को क्लियर करना, बाकी आपका ठीक था। ठीक है, और جزاك الله सिना, ये कि सिना तू है ना, अभी आपको प्रैक्टिस करनी है। तापेश क्या होता है? तू, है ना? तापेश क्या होता है हुरिया बताएं। तुम हाँ तू, तुम हाँ राउंड लिप्स पहले करना है तू। हम थोड़ा लेट ताऊ गए हो जाता है, गलत हो जाए। तू पहले राउंड लिप्स करेंगे फिर बोलेंगे तू। जी वो मैं पहले से ऐसी सीखी हुई है ना तो फिर वो आ ही नहीं रहा था जी कोई बात नहीं, इसमें टाइम लगता है, कोई बात नहीं। हाँ जी ठीक है, सैफ खान आप सुनाएं, आपका हैंड रेज है। जी। हाँ जी। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ठीक है, صدق الله العظيم माशाल्लाह बहुत अच्छा है। वाहुवल अली अजीम को आखिरी दफा वो लास्ट लाइन सुनाई था दोबारा। وهو العلي हाँ العظيم ठीक है, अब सही है। मुझे पहले लगा था अली, आपने ना स्ट्रेच कर दिया, मुझे ऐसे लगा था। हम कब ठीक है, अलीयुल, अलीयुल, ठीक है, ये ठीक है। इसको आपसे कोई तेज तेज पढ़ना है। अच्छा, कोई और सुनाएगा जिसको अब समझ आ गई है? बख्तावर का तो कोई माइक आवाज ही नहीं आ रही है। मैं सुनाती हूँ। जी सुनाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم आस्ते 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 आस्ते, sorry स्लो मोशन, दोबारा से الله सुनाए। لا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء علم sorry بشيء ولا हम्म ولا يحيطون بشيء مين पढ़ेंगे ना इसे بشيء من بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحيطون حفظهما وهو العلي العظيم आखिर में आपको थोड़ा सा भूल गया है मेरे ख्याल से। बस सही हाँ पढ़ती होंगी, जब सुनाते हैं ना फिर कभी कभी हो जाता है। हाँ थोड़ा कोई बात नहीं। हिफ्ज दोबारा से देखते हैं। देखिए वला युहीतून है ना, यहाँ से आपका थोड़ा सा भूलने लगा था आपको। दोबारा से सुने, वला युहीतून। ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهي वला याऊद नहीं, वला याऊदुहु। ولا يؤوده حفظهما हम्म وهو فهو العلي العظيم हाँ देखिए, आप देखिए कुर्सियुस में आप स्क्रीन पे देख के पढ़े, कुर्सी। كرسي السماوات नहीं देखिए, हु मिसिंग है ना, आपने हु नहीं पढ़ा। कुर्सियु हुस्समावाति, हुस्समा। كرسي हम्म, हम्म, السماوات देखिए कुर्सियु كرسيه السماوات
ہاں جی، یہاں پہ آپ نے اسپیشلی آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ٹھیک ہے بعد اور پھر ولا یا اودہو، یا آپ کے اوپر زبر ہے، پیش نہیں ہے، ٹھیک ہے، ولا یا اودہو، یا ہاں اودہو، ولا يعوده یا ہاں زبر، يعوده ہاں یا زبر، یا کے لیے ماؤتھ اوپن کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، منہ ایسے اوپر کی طرف، یا یو نہیں کرنا ہے، یا او، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے کیونکہ ہم آگے پیش آ رہا ہے نا، ہم جلدی سے ہم کیا کرتے ہیں، پہلے سے راؤنڈ لپس کر لیے، یو نہیں ہے، یا او، یا او، ٹھیک ہے، یہ تھوڑا تھوڑا سا یا آپ کا، باقی آپ کا ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں سناتے ہیں نا تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم کہاں کہاں۔ اچھا، اور پہلے آپ نے شروع میں لکھا تھا اللہ لا الہ الا، اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم دیکھیں ہو کے بعد واو زبر، واو بھی تھا نا، ول، ول ہو ول، ٹھیک ہے نا، او واو کو آپ نہیں پڑھنی، ٹھیک ہے، یہ آپ کی مسٹیک نوٹ کرنا، میں آپ نے بہت دفعہ کیا نا، یہ آپ کا کامن مسٹیک ہے، اس کا مطلب ہے، پرفیکٹ یہ آپ نے ٹھیک کرنی ہے ریکارڈنگ سن کے دوبارہ۔ ٹھیک ہے ہاں جی، اور کوئی سنائے گا؟ آج ہم نے صرف آیت الکرسی ہی کریں گے، اور آگے صورتیں نہیں کریں گے، پھر وہ ہم کسی اور دن کر لیں گے۔ ہاں جی، اقبا فیملی آپ میں سے جی کون سنائے گا؟ نام مجھے بتانا تینوں بھائیوں میں سے۔ اچھا ٹھیک ہے، مگر آپ دور ہیں مائک سے، ذرا قریب آ جائیں۔ اللہ اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة سینا تاؤں نہیں ہوگا، سنة ولا نوم سینا توں له راؤنڈ لپس کریں، گول منہ کریں، سینا توں، سنة ولا نوم له ما السماوات وما في الأرض من الذي يشفع ہوں عنده اینڈ أعلم إلا بإذنه يعلم یعلم ما بين ہوں بين بین ایدیہم أيديهم ہوں وما خلفهم ہوں ابھی تھوڑا تھوڑا بھول ہے، کوئی بات نہیں، آپ نے نا یاد کر کے نا مجھے اچھا سا سنانا ہے، آپ کو آتا ہے، بس وہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے نا شروع شروع میں، کوئی بات نہیں، سو اوکے، ٹھیک ہے نا، کوئی بات نہیں۔ آپ کے دوسرے بھائی نے سنانا ہے، کسی اور بھائی نے؟ أبو بكر سنارا جی جی بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سینا تاؤں نہیں سنة ہوگا، سنة ولا نوم ہوں وما لہو، وله لہو، ما في السماوات وما في الأرض من ٹھیک ہے، من ذا الذي يشفع عنده إلا اللہ، إلا بإذنه يعلم يعلم ما بينهم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء بشيء بشیء من علمہ، علمه آ إلا بما شاء وما كرسيه مجھے سمجھ نہیں آپ نے کیا کہا، وسیع، وسیع، واسع كرسيه السماوات
السماوات وما في الأرض والأرض ولا يؤوده ولا يؤوده ہاں جی حفظهما هما ہم، حفظهما وهو وهو العلي العظيم. ٹھیک ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے اور سب بہت اچھی آپ نے سنایا اور اس میں ایک چیز اب میں نے خود بھی مجھے یاد آ گئی اوروں کو بتانے کے لیے آپ کے لیے بھی ہے اوروں کے لیے بھی ہے ٹھیک کرسی السماواتی والارض نا یہاں 2 دفعہ آیا ہے تو میں خود بھی یہ مسٹیک کرتی تھی مجھے بھی یاد ہے بہت کنفیوز ہوتی تھی کہ ایک دفعہ ما فی السماواتی والارض ہے اور ایک دفعہ السماوات ما نہیں ہے ٹھیک ہے تو ماں جو ورڈ ہے نا پہلی دفعہ میں ہے ماں اور دوسری دفعہ میں یہاں نہیں ہے دوسری دفعہ میں ماں نہیں ہے یہ یاد رکھنا ہے کہ پہلے میں ماں کہنا ہے دوسری دفعہ میں ماں نہیں کہنا یہاں ہم مکس کر دیتے ہیں ہم دونوں کو ایک جیسا پڑھتے ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر ہم ماں کہہ دیتے ہیں اور پھر ہم دوبارہ سے پوری آیت الکرسی شروع کر دیتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ سب کی کامن مسٹیک ہے میری بھی مسٹیک ہوتی تھی اس لیے کوئی بات نہیں ہے اگر آپ سے ہوتی ہے تو یہ ہم سب سے ہوتی ہے تو یاد رکھنا کہ پہلے والی لائن میں ماں ہے اور دوسری والی لائن میں ماں نہیں ہے ٹھیک ہے تو میں آیت الکرسی آج ہوم ورک میں بھیجوں گی تو آپ نے سب نے آج ہی ضروری نہیں کہ آج سنائیں آپ آرام سے اس کو یاد کریں اور 3-4 ڈیز میں مجھے سنا دیں اور جب تک نا پھر یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے ضرور پڑھ کے سویا کریں دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں تو اچھی بات ہے تاکہ مسٹیکس نہ ہوں اور پھر یہ ہے کہ آپ کے سے وہ بھی بھاگ جائے گا آپ سے شیطان بھی بھاگ جائے گا اور آپ کے یہ کی پریکٹس بھی ہو جائے گی اور ہر نماز کے بعد بھی ایک دفعہ پڑھا کریں ٹھیک ہے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم نماز کے بعد بھی جب فرض پڑھتے ہیں نا تو ہم اس کو پڑھنا چاہیے ہمیں ٹھیک ہے تو یہ اس وقت بھی پڑھیں اور رات کو بھی پڑھیں اللہ تعالیٰ ہمیں بچا دیتے ہیں شیطان سے گندے شیطان بہت گندا ہوتا ہے نا ہمیں پتہ ہے وہ سب سے اگر کوئی گندا ہوتا ہے نا تو وہ شیطان ہوتا ہے تو ہم نے اس سے بچنا ہے تو میرے خیال سے اب آپ لوگ سب نے مجھے سنا دیا ہے کسی نے کوئی بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے ورنہ پھر ہم اس کو ختم کرتے ہیں اور دوسری صورتیں بھی ہم کریں گے آہستہ آہستہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتی ہوں یہ تو ہے آیت الکرسی اگین ہے پھر ہم یہ والی صورتیں آپ کو آتی ہیں مجھے پتہ ہے سورہ ناس سورہ فلق سب آتی ہیں آپ کو مگر اس میں بھی ہم اسی طرح کی مسٹیک کرتے ہیں ہم نے اپنی اب کریکشن کرنی ہے کہ ہمیں اچھا پڑھنا ہے جیسے ہم کلاؤزو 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 مطلب یہ میں ہم زیادہ پڑھتے ہیں کلاؤزو کلاؤزو تو نہیں ہے یہاں پہ لاؤزو ہے کوئی یہاں پہ کوئی لفظ ہے کوئی بھی نہیں ہے ایسی بہت ساری نہیں جی نہیں ہے نا میں نے کہا نہیں. ہاں نہیں ہے نا تو ایسی ہم بہت ساری مسٹیک سب کرتے ہیں تو نیکسٹ ٹائم ہم اس کو دیکھیں گے ٹھیک ہے آج نہیں دیکھیں گے آج ہمارا صرف آیت الکرسی تھا اور ہم نے مینرز والا کام بھی کر لیا اور قاعدہ ہم نے الگ نہیں کرنا تھا قاعدہ ہم نے ایک طرح سے ختم بھی کر لیا کیونکہ اس کی بس ہم اس کو یہاں پہ ٹی ٹی این ٹی این ٹی ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کے نا اس کو ٹھیک کر رہے ہیں تو ہمارا بس کام اب یہ ہوگا کہ ہم نے صورتیں ٹھیک کرنی ہیں اور آیت الکرسی ٹھیک کرنی ہے بس ہمارا یہ کام ہے اور مینرز کو بھی بات کرنی ہے آپ نے کل سٹوری وہ دیکھ لی تھی میں نے کل بھیجی تھی وہ سٹوری گوڈی لاکس اور 3 بیئرس والی 3 بھالو جی دیکھی تھی ہاں میں نے دیکھی تھی. اچھا اچھی لگی آپ کو ہاں اچھا اوروں نے بھی دیکھی ہوگی نا ٹھیک ہے نہیں اگر دیکھی تو آپ دیکھ لینا انشاءاللہ اب بغیر میوزک کے نا آپ نے کبھی بھی اس خود نے اس کی چیئر توڑ دی تھی اور ٹیچر. ہاں صحیح بات ہے صحیح چیئر توڑ دی تھی ٹھیک ہے انشاءاللہ ابھی میں اور بھی سٹوری بھیج دیا کروں گی انشاءاللہ العزیز اگر کسی میں بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دیا کریں ہم وہ بھی کریں گے مگر ابھی ہم نے آیت الکرسی آپ کو ہوم ورک ہے انشاءاللہ العزیز ٹھیک ہے اس پہ ہم ختم کرتے ہیں سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم سلام السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام